بسم الله الرحمن الرحيم. خبردار میں اپنے بچوں اور جوانوں سے عرض کر رہا ہوں کہ کسی پر کوئی بات بغیر دلیل کے نہ کرو، نہ کسی پر اعتراض بغیر دلیل کے ہو. ویسے بھی مہذب قوموں کی نشانیاں کچھ اور ہیں، بلکہ میں یوں کہہ دوں کہ تین لوگوں کو تو مولا علی کا نام ویسے بھی نہیں لینا چاہیے. تین لوگوں کو مولا علی کا نام نہیں لینا چاہیے. ایک بزدل کو، بزدل کا کیا تعلق علی کہنے سے. دوسرا کنجوس کو، کنجوس کو مولا علی کا نام نہیں لینا چاہیے. اور تیسرا تنگ نظر کو. گھٹے ہوئے دماغ کا شیعہ نہیں ہوتا. تنگ نظر، بزدل تو علی کا چاہنے والا ہوتا نہیں ہے. ایک صاحب کہنے لگے ہم نے بہت سنی دیکھے ہیں جو شیعہ ہوئے ہیں. میں نے کہا میں نے بہت شیعہ دیکھے ہیں جو سنی ہوئے ہیں. کہنے لگے مولانا آپ نے کہاں دیکھ لیے؟ میں نے کہا ہماری 21ویں گریڈ کے افسران. یہ ہمارے پاس سیاستدان جب چاہتے ہیں ہاتھ باندھ لیتے ہیں. تمہیں شرمندگی ہے کہ علی کا نام لینے سے؟ سینہ چوڑا کر کے کہو کہ علی کے ماننے والے ہیں. مجھے وہ سنی بہت اچھا لگتا ہے جو لاکھوں شیعوں میں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھتا ہے. کربلا معلہ میں، حرم امام رضا میں، حرم بی بی معصومہ میں جب ایک سنی ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، اکیلا کھڑا نماز پڑھ رہا ہوتا ہے، یقین جانیے مجھے دل کرتا ہے میں اسے جا کے پیار کروں. دو وجوہات پر. ایک وجہ تو یہ کہ یہ لاکھوں شیعوں میں ہاتھ باندھ کے نماز پڑھ کر شجاعت کا مظاہرہ کر رہا ہے. یہ بتا رہا ہے کہ جو دین میں نے سمجھا ہے اس پہ عمل کرنے کی جرات بھی رکھتا ہوں. توجہ کر رہے ہیں آپ حضرات؟ اور دوسرا یہ ایک پیغام دے رہا ہوتا ہے، خبردار شیعوں سے ڈرنا نہیں، یہ مارتے نہیں ہیں.